جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا نم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہ بڑی بابرکت محفل ہے اور یہ وقت بھی بہت ہی بابرکت ہے ایک دعا کرتا ہوں کہ اللہ جو میرے ساتھ مل کر درود پاک پڑھے اللہ اس کو اسی سال حرمین شریفین کی حاضری نصیب فرما دے تو پڑھ لے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہ سیدنا مولانا محمد کھائی ہے قسم خود قرآن اصحاب کے دوڑتے گھوڑوں کی کھائی ہے قسم خود قرآن اصحاب کے دوڑتے گھوڑوں کی سنیے گا قسم خود قرآن اصحاب کے دوڑتے گھوڑوں کی اصحاب کا جب یہ عالم ہے اصحاب کا جب یہ عالم ہے سرکار کا عالم کیا ہوگا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا